औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रियलिटी न्यूज़ चैनल की जानिब से आपका मेज़बान अनिल हुसैन भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं प्रोग्राम लेकर आता हूँ सच की आवाज़। सच बोलना चाहिए, सच सुनना चाहिए और सच कहना चाहिए। जो लोग सच बोलते हैं अल्लाह ताला उनके करीब आ जाता है, और जो लोग झूठ बोलते हैं अल्लाह पाक उनसे आहिस्ता आहिस्ता दूर होता चला जाता है। और जो लोग सच बोलते हैं वो दुनिया में भी सुरखरू रहते हैं और आखिरत में तो माशाल्लाह सुरखरू रहेंगे ही। तो आइए आज अहद करते हैं कि हमने हमेशा सच बोलना है और सच सुनना है और सच का साथ देना है। नाज़रीन, आज मेरे साथ एक ऐसा शख्स मौजूद है कि जिसकी कहानी आप सुनेंगे तो यकीन जानिए कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। न सिर्फ मेरे, बल्कि मेरे डायरेक्टर साहब के भी और सामीन के भी। जो इस दुख भरी कहानी को सुनेगा वो यकीनन आंसू बहाए बगैर नहीं रह सकता। मेरे साथ एक ऐसे ही डिसेबल शख्स मौजूद है जिसका नाम है मोहम्मद जुल्फ़िकार अली। मोहम्मद जुल्फ़िकार अली ने 1999 में शनाख्ती कार्ड ऑफिस में नौकरी की। 1999 में जब इसने शनाख्ती कार्ड ऑफिस में नौकरी की, फिर इसके साथ क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, आइए इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं सन 1999 में नौकरी की तलाश में था, तो जंग अखबार में वैकेंसी आई कि नादरा शनाख्ती कार्ड ऑफिस के अंदर भर्तियां हो रही हैं। तो मैंने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स लेके फ़ाइल तैयार की और वहां जमा करा दी। मुझे जॉब वहां पे मिल गई। ठीक है। उसके बाद सन 2000 में जब ये नादरा डिपार्टमेंट बना तो हमें इसमें ज़म कर दिया। मैं सन 2005 तक जॉब करता रहा। तो सफ़र के दौरान मैं ऑफिस जा रहा था तो बस से मैं स्लिप होकर नीचे गिरा और मेरी टांग में इन्फेक्शन हो गया। अच्छा। जिसकी वजह से मैंने जिना में अपना इलाज कराया, और जिना में इलाज कराने के बाद मैंने अपना मेडिकल लेटर जो था अपने एडमिन डायरेक्टर को दिया। और मैं उन्होंने देखने के बाद कहा कि ठीक है, आप जो है ना ज्वाइनिंग करें और अपनी ड्यूटी करें। मैं रेगुलर ड्यूटी करता रहा। उसके बाद 1 महीने तक मेरी कोई अटेंडेंस लगी नहीं। जब मैं सबको सैलरी मिली, मैंने कहा कि मुझे नहीं मिली, तो उन्होंने कहा कि भाई आपकी तो अटेंडेंस ही नहीं है, आप जाकर ऊपर आला अफसरान से मिल लें। ठीक है। मैं ऊपर गया तो मुझे एक लेटर दे दिया गया, उसमें लिखा था डिसमिस फ्रॉम सर्विस, स्पेशल पावर ऑर्डिनेंस 2000, मिस्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली, PHQ हेडक्वार्टर। मैं वो लेटर लेकर आ गया। फिर मैंने वहाँ मशवरा किया दफ्तर के लोगों से। उन्होंने कहा कि बेटा आप अपने काम के, अपनी जॉब के, अपने दिफा के लिए आप जो है ना कोर्ट से रुजू कर लें। फिर मैं, एक बहुत बड़े वकील हैं कराची के, उनका नाम है सनाउल्लाह नूर गौरी साहब, गोल्ड मेडलिस्ट लंदन, IIA चंडीगढ़ रोड पर इनका ऑफिस है। मैं उनके पास गया। बहुत अच्छे शख्स, अल्लाह उनको खुश रखे। उन्होंने मेरा ये केस लिया, सुना, और FST कोर्ट फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल के अंदर मेरा केस ये चलता रहा। कश में अपनी ज़िंदगी गुजारता रहा। मुख्तलिफ लोगों को मैं अपने डॉक्यूमेंट्स देता रहा कि खुदा रसूल के वास्ते मेरी बच्चियों का साथ है, मेरा किराए का मकान है, मैं तो मजदूरी भी नहीं कर सकता, मैं इतना कमज़ोर हूँ, मेरी हेल्थ ये नहीं कहती, लेकिन मैं बस अपना गुजारा करता रहा। मुख्तलिफ जगहों पे छोटे मोटे काम करके कभी मैं कर्जे में आ जाता हूँ, कभी घर में बीमारी, मेरी वाइफ के 3 ऑपरेशन हुए। एक उनके गले के अंदर वो कोई मसला हो गया था गिल्टियों का, वो ऑपरेशन हुआ। फिर उनका रसोली का ऑपरेशन हुआ। जैसे तैसे हम अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। लेकिन मेरी मौतबाना गुजारिश है वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब से कि अल्लाह रसूल के वास्ते आप मुझ जैसे गरीब आदमी की कोई मदद फरमाएं और मेरी हेल्प करें मेरी जॉब के सिलसिले में। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी मेरी गुजारिश है और अपील है, आर्मी चीफ साहब से भी मेरी गुजारिश है, आप लोग मेरे लिए कुछ करें, क्योंकि मेरे जैसा बंदा कुछ कर नहीं सकता। आखिरी खुदा ऊपर है, नीचे आप लोग हैं। अल्लाह ताला ने आपको उस मनसब पे बिठाया है जहाँ पर पहुँचना आप जैसे खुश नसीब लोगों का काम है। हमारी अर्जियां वहाँ पहुँचती हैं, हमारी आवाज़ें वहाँ नहीं पहुँचती जिन सीटों पे सर आप लोग बैठे हैं। खुदा रसूल के वास्ते, मेरे बच्चों की खातिर, मेरी बेटियों की खातिर, मेरी जिंदगी खराब हो गई सर। दिल चाहता है खुदकुशी कर लूं। मैं भूखा रहता हूँ, मैं परेशान रहता हूँ, मैं बीमार रहता हूँ। जुल्फ़िकार भाई हौसला रखिए। मेरी आर्मी चीफ साहब से इल्तमास है, गुजारिश है, हाथ जोड़ के मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब अगर ये प्रोग्राम देख रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा अगर ये प्रोग्राम देख रही हैं, तो इनके आंसुओं को देख लें और एक मिनट के लिए सोच लें कि अगर ऐसा ही कोई शख्स आपके घर में होता और उसकी भी 3 जवान बेटियां होती, उसकी बीवी होती, किराए का घर होता, तो क्या आपका दिल इस आंसुओं में इनका साथ ना देता? इस तरह के आंसू आपकी आंखों से नहीं टपकते, इस तरह के आंसू आपकी औलाद की आंखों से नहीं टपकते। आप भी इसको अपनी औलाद की जगह समझिए और इसकी अल्लाह अल्लाह का वास्ता इसकी कोई मदद कीजिए। बस सर मेरी यही गुजारिश है
میں صرف آپ لوگوں سے اپیل اور گزارش کر سکتا ہوں کہ آج آپ انصاف کریں گے، کل آپ کے ساتھ انصاف ہوگا. ہم اتنی دور تک جا نہیں سکتے. یہ ہمارے میڈیا کے بھائیوں کی بہت مہربانی اور شکریہ ہے کہ انہوں نے میرا یہ انٹرویو کیا، یہ بات آگے تک پہنچائی. اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے، ان کے چینل کو دین دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو خوش رکھے کہ ہم آمین. جیسے غریبوں کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی. آپ سے گزارش ہے کہ آپ میری خدا رسول کے واسطے میرا کوئی راستہ بنائے. میری انسانی ہمدردی کے ناطے، میں ڈسیبل معذور آدمی ہوں، میری نوکری بحال کی جائے، میرے جو واجبات میرے بینیفٹ ہیں مجھے ملیں، مجھے جاب دی جائے. میں بہت پریشان ہوں. میں بار بار گزارش کرتا ہوں صدر مملکت جناب آصف علی زرداری صاحب، شہباز شریف شاہ صاحب، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم، اور میں تمام آرمی چیف جو ہیں ہمارے، اور سپریم کورٹ کی چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں کہ سر مجھ جیسے قریب پہ مہربانی فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ذوالفقار بھائی مجھے یہ بتائیے کہ جس وقت آپ کو ڈسمس کیا گیا تھا اس وقت آپ کی ایج کیا تھی؟ میرے کو تقریباً میری سروس ختم ہوئے 21 سال ہو گئے، سن 2005 سے اور اب تک سن 2026 ہے. تو تھوڑا سا یہ میرے کو پرابلم ہو رہی ہے بتانے میں. نہیں، میں نے پوچھا جس وقت آپ کو وہاں سے نکالا گیا اس وقت آپ کی عمر کتنی تھی؟ اس وقت میری عمر ہوگی 27-28 سال. ٹھیک ہے، آگے بتائیے. تو پھر یہ کیس جو تھا ثناء اللہ غور نوری صاحب نے میرا لیا اور مجھے کورٹ بلایا. میں وہاں گیا، میرا کیس چلتا رہا کئی سال تک. میں وہاں پہ آتا جاتا رہا، لیکن آخر میں مجھے لیٹر ملا کہ آپ ایک کام کریں کہ اب آپ لیبر کورٹ سے رجوع کریں. جب میں لیبر کورٹ چلا گیا تو وہاں پر میرا کیس دائر ہوا. 1 سال تک انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں، آپ اپنا دل بڑا کر لیں. میں نے بولا سر دل بڑا کرنے سے برا. کہنے لگے کچھ ہمارے لیے چائے پانی کا بندوبست کریں. میں غریب آدمی، ڈسیبل معذور آدمی، میری 3 جوان بیٹی، کرائے کا مکان، میرا بیٹا چھوٹا. اب سر میں کیا کرتا، میں پریشان، کبھی ادھر کبھی ادھر دھکے کھاتے کھاتے میری زندگی اسی میں گزر گئی. لیکن میری کہیں سنوائی نہیں ہوئی. پھر میں نے وفاقی محتسب اعلیٰ اسلام آباد کو لیٹر بھیجا، وہاں سے ریٹرن جواب آیا. وہ سارے ڈاکومنٹس میرے پاس ٹائم موجود ہیں، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. ذرا کیمرے کی طرف دکھا دیجیے. تو لیکن میری کوئی سنوائی نہیں ہوئی. یہ وفاقی محتسب اعلیٰ کا لیٹر ہے جو میں نے اپنی روداد سنائی تھی کہ سر میری سنوائی نہیں ہو رہی. میں تمام کورٹوں کے اندر دھکے کھا کھا کے پریشان ہو گیا ہوں، لیکن میں غریب آدمی ہوں، میرے کو کوئی نہیں مطلب مسئلہ سولو کرتا. تو یہ میرا وہ لیٹر ہے، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اور میں آپ کو وہ بھی دکھا دوں، جنگ اخبار میں جب میں 1999 میں بھرتی ہوا تھا، بتاتے رہیں، بولتے رہیے. یہ میرا وہ جنگ اخبار کی ویکینسی ہے جس کے اندر جابیں آئی تھیں. یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ میرا پرانے شناختی کارڈ آفس میں جب میں اپائنٹمنٹ ہوا تھا، یہ میرا وہ کارڈ ہے جو مجھے آفس کارڈ ملا تھا. یہ میرا وہ کارڈ ہے. اس کے بعد سن 2005 میں یہ نادرا میں جب ہم جم ہوئے تھے تو یہ ہمارا آفس کارڈ تھا نادرا کا. ٹھیک ہے. اور یہ مجھے ایک لیٹر ملا تھا ایف ایس ٹی کورٹ سے. ہمارے وکیل صاحب نے کہا تھا کہ یہ آپ کو آخری لیٹر مل رہا ہے، اب آپ اسلام آباد سے، اب آپ کا کیس یہاں پہ آرڈر ہے کہ نہیں لڑ سکتے ایف ایس ٹی کورٹ میں، نادرا کا کوئی کیس نہیں چلے گا، تو آپ لیبر کورٹ چلے جائیں. تو سر یہ والے ڈاکومنٹس میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ میری سنوائی کہیں پر بھی نہیں ہوئی اور میں پریشان. یہ میرا میڈیکل لیٹر ہے جو میں نے اب جوائننگ کے لیے اپنے ہیڈ آفس میں دیا تھا. یہ میری پے سلپیں جو مجھے سیلری نادرا سے ملتی تھی. ناظرین، یہ جو آپ میرے ہاتھوں میں یہ کاغذات کا ایک بہت بڑا پلندہ دیکھ رہے ہیں، یہ اس چیز کا زندہ ثبوت ہے کہ یہ انسان سچا ہے. اس کے پاس گورنمنٹ کے سارے لیٹر موجود ہیں. جن جن لوگوں نے ان کا کیس لڑا اس کے بھی ہیں، محتسب اعلیٰ کے لیٹر بھی ہیں، گورنمنٹ آف پاکستان کے لیٹر بھی ہیں. اب آپ فیصلہ کیجئے کہ ذوالفقار صاحب سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں. اگر یہ جھوٹ بول رہے ہیں تو آیا یہ کاغذات ان کے پاس کہاں سے آئے، یہ ثبوت ان کے پاس کہاں سے آئے؟ میں حکومت پاکستان سے التماس کرتا ہوں کہ اللہ کا واسطہ، ہم لوگوں کے ساتھ تو زیادتیاں ہو ہی رہی ہیں، لیکن خدا کا واسطہ یہ لوگ جو ڈسیبل لوگ ہیں
جن کے بیوی بچے اور بیٹیاں ہیں، ان کا تو کچھ خیال کر لیں۔ یہ گورنمنٹ سروس سے اس کو جو ہے ریٹائر کیا گیا بلا وجہ، بلا کسی اس کے، جبکہ اس نے میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی وہاں دکھایا، لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ مجھے یہ بتائیے کہ غریب لوگوں کی کون سنے گا؟ اللہ تو سن ہی رہا ہے، لیکن زمین پر کون سنے گا؟ میری گزارش میئر کراچی جناب مرتضیٰ وہاب صاحب سے بھی ہے، اور میری گزارش وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے بھی ہے، اور میری گزارش جتنے بھی سندھ کے وزراء ہیں، جتنے بھی صوبائی اسمبلی کے لوگ ہیں، جتنے منسٹر ہیں، جتنے سینیٹرز ہیں، سب سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ اس معذور انسان کی مدد کی جائے، اس کی نوکری بحال کروائیں، کیونکہ آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے، تو مرتضیٰ بھائی اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو پھر یہ کیا ہے جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ شاہ صاحب اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو پھر یہ کیا ہے جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ تو للہ اس کی طرف بھی تھوڑی سی توجہ دیجیے اور اس غریب انسان کی مدد کیجیے، آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا صلہ دے گا۔ ریالٹی نیوز کا بہت بہت شکریہ کہ ان لوگوں نے میرے سے بات کی اور میری بات سنی اور اعلیٰ حکام تک میری بات کو پہنچایا۔ اللہ تعالیٰ ان کے چینل کو دین دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے۔ ہم جیسے غریبوں کے لیے یہ ہماری باتوں کو آگے تک پہنچاتے ہیں جہاں تک ہم نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بہت خوش رکھے۔ انہوں نے میرے کو ٹائم دیا اور اپنی پوری ٹیم کے ساتھ میرے گھر آئے اور انہوں نے میرا انٹرویو لیا۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ تمام ارباب اختیار سے میری گزارش ہے کہ ذوالفقار بھائی کی آپ نے ریکویسٹ، ذوالفقار بھائی کی آپ نے گزارش سن لی ہوگی، اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ آپ لوگ ان کا ساتھ دیں گے، ان کی عرضی سنیں گے اور اس مسئلے کو حل کرنے میں ان کی مدد فرمائیں گے۔ اگر آج آپ ان کی مدد کریں گے تو کل اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے حادثے سے محفوظ رکھے گا۔ آپ کے گھر میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہوگا اس طرح کے ذوالفقار بھائی ہیں۔ تو اگر اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں تو اللہ کا واسطہ اس شخص کی مدد کیجیے اور اس کی نوکری بحال کروائیے۔ ریالٹی نیوز کی جانب سے آپ کا میزبان انل حسین بھٹی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔